صلى الله عليه وسلم.
ملازم داری فیو قیامت کی سنگو تک پوچھتی ہوئی دیل سر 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 اسی رکائے پہ ہزار بار بشویم ذہن کے مشکو بلاب انور نام کے گفتن کمالے بھی ادا دیا اکبر میلاد کے اور جس بار سنا ہو اس نے کہا ہے اکبر صاحب نے کہ حلیمہ بھید کھلا نہیں یہ مقام چونو چرا نہیں خدا سے پوچھ وہ کون کے تیری بکریاں جو چرا گئے ہیں کاش اتنا تو دعا میں اثر ہو جائے کاش اتنا تو کاش اتنا تو دعا اثر ہو جائے میرا ایک روز مدینے کا سفر میرا ایک روز مدینے کا سفر تیری عمر کا اس طور سفر ہو جائے تیری عمر کا اس طور سفر ہو جائے عشق احمد میری عمر بسر ہو جائے اڑ کے پہنچوں میں مدینے میں کبوتر کی طرح اڑ کے پہنچوں میں مدینے میں کبوتر کی طرح اور ان کا ادنا سا اشارہ ہی اگر بادل خدا حضور کتوئی قصہ شیر آلیت کا جب بھی وہ چاہے مدینے میں بلا لے مجھ کو جب بھی وہ چاہے مدینے میں بلا لے مجھ کو شام اجمیر میں سماعت کے حوالے اور دعا فرمائیں کہ میرے آقا میری سنات پاک کو قبول کریں اپنے خورشید پہ ہو جائے جو چشمِ رحمت اپنے خورشید پہ ہو جائے جو چشمِ رحمت زرنا چیز بھی مانند گوہر زرنا چیز بھی مانند گوہر ہو جائے کاش اتنا تو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرات ایسے جناب خوشی نجامی صاحب یہ تھے جناب خوشی نجامی صاحب جو اپنے بہترین انداز میں نعت پاک پیش کر رہے تھے
ہم نے دعوت سخن ان شہاب کو دینے جا رہا ہوں جنہوں نے ابھی تک نظامت کا فریضہ انجام دیا. بہت اچھی شاعری کرتے ہیں ماشاءاللہ, بہت اچھی چار مصروں کے ساتھ. جب عشق نے پہنچایا سرکار کے روزے پر, جب عشق نے پہنچایا سرکار کے روزے پر دنیا کو جھکا پایا, سرکار کے روزے پر دنیا کو جھکا پایا, سرکار کے روزے پر اسے دیکھو تھی جتنی تمنا ہے تکمیل کو جا پہنچی, تھی جتنی تمنا ہے تکمیل کو جا پہنچی, ہاتھوں کو جو پھیلایا سرکار کے روزے. جناب حاجی یعقوب صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے گھروں میں سامنے ان کو نوازے. ہندوستان کے بہت ہی مشہور معروف شاعر ہوئے ہیں جناب راحت علی صاحب, جنہوں نے ایک مشہور زمانے غزل پڑھی تھی کہ دھواں ہی دھواں ہے آسمان تھوڑی ہے, یہ سب کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے. اسی زمین پر ایک مطلع اتنی سے ناتیہ کلام کی سماعت کر رہے ہیں. سنیں حضرات, اس میں ایک خاص وجہ یہ ہے کہ میں نے اس کلام میں ایک خامی چھوڑی ہے, وہ خامی کو درست کرنا ہے. میں نے جان بوجھ کے ایک خامی چھوڑی ہے اس میں, اس کو دیکھنا ہے آپ کو. زمین تھی ایک سب دھواں ہی دھواں ہے آسمان تھوڑی ہے, رسول پاک کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے, رسول پاک کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے, کسی اور کے قدموں تلے آسمان تھوڑی ہے, رسول پاک کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے, کسی اور کے قدموں تلے آسمان تھوڑی ہے. اور ذکر نبی کی دولت خدا نے بخشی ہے, ذکر نبی کی دولت خدا نے بخشی ہے, ہمارے گھر میں کوئی بے زبان تھوڑی ہے. ذکر نبی کی دولت خدا نے بخشی ہے, ہمارے گھر میں کوئی بے زبان تھوڑی ہے, ہمارے منہ سے خوشبو آتی ہے مدینے کی, ہمارے منہ سے خوشبو آتی ہے مدینے کی, ہمارے منہ میں بہاوی زبان تھوڑی ہے, ہمارے منہ سے خوشبو آتی ہے مدینے کی, ہمارے منہ میں بہاوی زبان تھوڑی ہے. وہ ہمارے کلام میں کوئی خامی ہے تو رہنے دو, ہمارے کلام میں کوئی خامی ہے تو رہنے دو, ہمارا کلام کوئی خدا کا کلام تھوڑی ہے, ہمارے کلام میں کوئی خامی ہے تو رہنے دو, ہمارا کلام کوئی خدا کا کلام تھوڑی ہے. اور ایک نعرہ بہت مشہور ہوا تھا کہ میرا بھارت مہان, میرا بھارت مہان. کوئی ایک بار کہے میں ایک لاکھ بار کہتا ہوں میرا بھارت مہان, لیکن وہ کس وجہ سے, نہ تو وہ قطب مینار کی بلندی سے, نہ تاج محل کی خوبصورتی سے, نہ لال قلعے کی مقبولیت سے. میں بتاتا ہوں کہ میرا بھارت مہان کیسے ہے, سمجھتے ہیں جان. ہمارے منہ میں بہاوی زبان تھوڑی ہے, درے خواجہ ہے, کلیئر ہے, شہر مینا ہے, درے خواجہ ہے, کلیئر ہے, شہر مینا ہے, بغیر ان کے بھارت مہان تھوڑی ہے. درے خواجہ ہے, کلیئر ہے, شہر مینا ہے, بغیر ان کے بھارت مہان تھوڑی ہے. میں چند صاحب کے ساتھ ہی اپنا قلم بک کرتا ہوں, اور ہمارا آج کے آخری شاعر, آج کی مجلس کے محفل کے نشست کے صدر محترم کو میں آواز دوں. اس سے پہلے میں چاہتا ہوں بٹا ہوتے تین سے خدمت میں پیش کر دوں. شیر سماعت کے انداز, غموں کی دھوپ سے آٹھوں پہر بچائے ہیں, غموں کی دھوپ سے آٹھوں پہر بچائے ہیں, ہمارے سر پر 72 سروں کے سائے ہیں, غموں کی دھوپ سے آٹھوں پہر بچائے ہیں, ہمارے سر پر 72 سروں کے سائے ہیں. میں اور ناطے نبی چھوڑ دوں ممکن ہی نہیں, میں اور ناطے نبی چھوڑ دوں ممکن ہی نہیں, ہم اپنی ذات میں کرب و بلا بسائے ہیں. میں اور ناطے نبی چھوڑ دوں ممکن ہی نہیں, میں اور ناطے نبی چھوڑ دوں ممکن ہی نہیں, ہم اپنی ذات میں کرب و بلا بسائے ہیں. اور سمندروں سے کہو کہ اب کرے تباہ مجھے, سمندروں سے کہو کہ اب کرے تباہ مجھے, ہم اپنے سر پہ مدینے کی اوس لائے ہیں, ہم اپنے سر پر مدینے کی اوس لائے ہیں. حضرات, میں بلا کسی تاخیر و تردید کے بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں جناب, آج کے
مجلس کے آج کی محفل کے صدر محترم جناب حضرت عمر دراز خان عشق صاحب تھے جو ہمارے مہمان ہیں جھانسی سے تشریف لائی ہوئی ہے گزار ادب کو آج کے ساتھ گزارش کرتا ہوں یہ بڑی خوش نصیب اور قسمت والی جگہ ہے جہاں آپ جیسے حضرات ڈاکٹر نبی کا کلام پڑھتے ہیں کلام تو سبھی جگہ پڑھے گا لیکن ہر سال کسی پروگرام کا ایک ہی جگہ منعقد ہونا بہت بڑی بات ہے میں اس میں آپ کو اور تمام آپ کے جنہوں نے اس میں اپنا تعاون دیا ان سب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور آگے بھی اسی طریقے سے پروگرام چلتے رہے انشاءاللہ ستاتا ہے مجھے اب درد پر کت یا رسول اللہ کیا کہنے ستاتا ہے مجھے اب سن کر سوئے گی درد ستاتا ہے مجھے اب درد پر کت یا رسول اللہ رسول اللہ او میری حالت پہ ہو چشم عنایت یا رسول اللہ ستاتا ہے مجھے اب درد پر کت یا رسول اللہ میری حالت پہ ہو چشم عنایت او میری حالت پہ ہو چشمے نایت یا رسول اللہ او قضا آنے سے پہلے آرزو ہے بس تو اتنی قضا آنے سے پہلے آرزو ہے تو بس اتنی ہے در اقدس کی ہو جائے زیارت یا رسول اللہ قضا آنے سے پہلے کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے بابا زندہ باد زندہ باد در اقدس کی ہو جائے زیارت یا رسول اللہ یا رسول اللہ اور چند اور اشارہ جی اشارہ علی اشارہ من کا بات دو جی جی اشارہ اشارہ علی آپ کو کفل اختیار ہے جی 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 سکون ڈھونڈتا پھر آیا زمانے کیا کہتے سکون ڈھونڈتا پھرتا رہا زمانے سکون ڈھونڈتا پھرتا رہا زمانے میں مگر سکون ملا تیرے آستانے میں واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ تیرے بجھی کہیں نہ کسی اور ریت کے نالبی اچھا اچھا ہاں بتایا تھا انہوں نے بلا کوئی کام آ گیا بجھی کہیں نہ کسی تو اور میری تشنا لبی مکیم بجھی پیاس میری تجھ میں جو بجھی اے پیاس میری تجھ میں ہاں میں لوگ بات یہ بھی بڑھا لیکن ابھی ہم تھوڑا ہے پکڑ لیا تیرا دامن با گیا پکڑ لیا تیرا دامن تو با گیا وہ جس نے وہ جس نے چھوڑا بھٹکتا زمانے اے شکر تیرا کی سب کچھ عطا
يا رسالت
Oh.
والے کی بوریا ظلمت و نور پر انہیں بخشا خدا نے اختیار ظلمت و نور پر دور ہوا دکھ سکمائی سب سنسار ہوئی گواہ کملی والے جگ ماں آئے جگ اجیار ہوئی گواہ کملی والے جگ ماں آئے جگ اجیار ہوئی گواہ عبداللہ گھر نوبت باجے جھم جھم پر سے نور اور شجر حجر سجدے ماں گر گئے شجر حجر سجدے ماں گر گئے کلمہ پڑھیں طیور چاروں اریا مکہ نگری ماں گہار ہوئی گواہ دور ہوا دکھ سکھمائی سب سنسار ہوئی گواہ کملی والے جگ ماں آئے جگ اجیار ہوئی گواہ دوسرا بم سنیں جی ارشاد ارشاد عبداللہ گھر نوبت باجے جھم جھم پر سے نور دائی علی ماں گود میں لے کے بہت بھئی خوشحال اور ان کے گھر کی زینت بڑھ گئی زینت بڑھ گئی پاک سندر لال ان کی بکری کا چروئی عرب کا یار ہوئی گواہ سکمائی سب سنسار ہوئی گواہ کملی والے جگ ماں آئے جگ اجیار ہوئی گواہ جی صاحب نبوت جب آقا کو نازل ہوا قرآن اور دھیرے دھیرے مکہ والے دھیرے دھیرے مکہ والے سب لائے ایمان رہے گا ابو جہل و دوزخ کا انگار ہوئی گواہ دور ہوا سکمائی سب سنسار ہوئی گواہ کملی والے جگ ماں آئے جگ اجیار ہوئی گواہ حامد تن کا نبی ملو ہے سب نبیوں سے آیا حامد تن کا نبی بارش بارش نور رم جھم برسنے لگی میرے سرکار آئے تو کیا بات ہے بارش نور رم جھم برسنے لگی میرے سرکار آئے تو کیا بات ہے بزد میں گناتے ہیں حور و ملک وجد میں گنگناتے ہیں حور و ملک نعت میں گنگناؤں تو کیا بات ہے وجد میں گنگناتے ہیں حور و ملک نعت میں گنگناؤں تو کیا بات ہے بارش نور رم جھم برسنے
ادھر ادھر بھٹکتے یہاں غم کے مارے سنو میرے دل کی صدا کملی والے ترستی ہیں آنکھیں ترستی ہیں آنکھیں کہ دیکھوں مدینہ ترستی ہیں آنکھیں کہ دیکھوں مدینہ کدھر پر بلا لو صاحب مدینہ اے آسی رشید کب سے در کے تمہارے اے آسی رشید کب سے در کے تمہارے سنو میرے دل کی صدا کملی والی سبحان اللہ.